औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की पहली औलाद की पैदाइश, कहत का आगाज़, ज़ुलेखा की हालत ज़ार और कनान में भी कहत के आसार की इब्तदा। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बार बार एक ही ख्वाब देखते हैं कि एक ज़ईफ़ औरत है जो उनसे मदद मांगती है, मगर वो उस औरत को पहचानते नहीं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपनी बीवी को अपना ख्वाब बताते हैं। एक ज़ईफ़ औरत हाथ फैलाए मुझसे मदद मांगती है। हसनात पूछती है, क्या आप उस औरत को नहीं पहचानते? तो आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मुझे ऐसे लगता है जैसे मैंने उसको कहीं देखा है, मगर याद नहीं आता उसे मैंने कहाँ देखा है। फिर हसनात मशवरा देती है, ज़रूरतमंद ख़वातीन को इकट्ठा करके आप उनकी मदद कर लीजिए और उनकी लिस्ट मंगवाइए और देखिए शायद आप किसी औरत को जानते हो जो ज़रूरतमंद हो। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम परेशान होते हैं और कहते हैं कहीं मुझसे मवाख़ज़ा न किया जाए। एक रात हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमा रवा के कसर पहुँचते हैं और आप अलैहिस्सलाम हुक्म देते हैं तमाम शमें रोशन कर दें और खानसामा को हुक्म देते हैं फरमा रवा के लिए खाना तैयार करो। अभी फरमा रवा जाग जाएंगे और उन्हें भूख लगेगी, जल्दी से खाना तैयार करो। फिर आप हुक्म देते हैं वज़रा को भी बुला लिया जाए। खादम पूछते हैं, अगर आप अलैहिस्सलाम हुक्म करें तो फरमा रवा को उठा दें। तो आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, नहीं, अभी वो खुद ही उठ जाएंगे। इतने में अखनातून जाग जाते हैं और कहते हैं, मुझे सख्त भूख लगी है और भूख से मेरे पेट में दर्द हो रही है। बानो नफरीन कहती हैं, तबीब को बुलाऊं, कहीं आपकी तबीयत तो ख़राब नहीं हो गई? अखनातून कहता है, नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, मैं जानता हूँ मुझे ये भूख की दर्द है। फरमा रवा घंटी बजाता है। इस घंटी का मतलब होता था फरमा रवा जाग गई हैं और अपने खादम को अपने कमरे में तलब कर रहे हैं। तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम मालिक इब्न ज़र के साथ उनके कमरे में दाखिल हो जाते हैं। जैसे ही घंटी की आवाज़ सुनते हैं, अखनातून हैरानगी से पूछते हैं, अज़ीज़े मिस्र यहाँ इस वक्त आधी रात को? तो आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, क्या आपको भूख नहीं लगी? अखनातून कहता है, बहुत ज़्यादा, मगर आपको कैसे पता चला? तो आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, आज से कहत का आगाज़ हो गया है और इसकी अलामत फरमा रवा को बेवक़्त भूख लगना है। बनो नफरीन पूछती हैं, आपको कैसे पता चला? आप तो गुदामों के दौरे पर गए हुए थे, आपने इतना तवील सफ़र कैसे तय कर लिया? आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ये सब बातें बाद में बताऊँगा, पहले आप खाना तनावल फरमाइए। अखनातून कहता है, कोई चीज़ आपसे पोशीदा नहीं है। इतने में खानसामा खाना लेकर कमरे में दाखिल हो जाता है। तो अखनातून कहता है, आपने हर चीज़ का पहले ही इंतज़ाम कर रखा है। वो खाना खाने लगते हैं। तो बानो नफरीन कहती हैं, ताज्जुब है, मुझे भी भूख लग रही है। खानसामा वज़ीर भी कहते हैं, हमें भी भूख महसूस हो रही है। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हमें अवाम को बताना होगा, कहत का संगीन वक्त शुरू हो गया है और कफ़ायत शारी से काम लेना होगा। बानो नफरीन पूछती हैं, जैसे हमें भी भूख महसूस हो रही है, क्या बाकी सब लोगों को भी ऐसे ही भूख महसूस हो रही होगी? तो आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जी हाँ। फिर आप अलैहिस्सलाम मालिक इब्न ज़र को हुक्म देते हैं, ऐलान करवा दें, अब मज़ीद काश्तकारी ना करें। मामूरीन से कहें तमाम शहरों के सरवत पसंद अफराद की लिस्ट तैयार करें और गरीबों की भी, क्योंकि ये दोनों तबके मसावी मुस्तहिक नहीं। लिहाजा हमें मालूम होना चाहिए किसको किस मिकदार में मुफ्त गंदम फराहम करनी है और किस को कीमतन और कितनी कीमत वसूल करनी है, यानी किसे हमें बख्शना है और किसे फ़रोख्त करना है। ज़ुलेखा दरियाए नील के किनारे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की मुंतज़िर बैठी रहती है। वो इन तमाम हालात से बेखबर थी कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की शादी हो गई है। सुबह लोग उठते हैं, एक दूसरे से कहते हैं कि हम रात को मारे भूख के उठ गए थे, सारे पौधे खुशक हो जाते हैं। कहनान कहते हैं, शहर में हलचल मच गई है, कहत का आगाज़ हो गया है। कहने आज़म कहता है, ताज्जुब है, यूसुफ की हर बात सच होती है। आप लोग 1 साल की गंदम ज़ख़ीरा कर लो, क्या ही अच्छा हो कहत ना पड़े, और अगर पड़ भी गया तो कम से कम 1 साल तक के लिए यूसुफ के सामने झुकना तो ना पड़ेगा। काश यूसुफ ज़ख़ीरा साजी का ये तरीका पहले अयां कर देता तो हम भी अपने गोदाम भर लेते। एक कहन कहता है, यूसुफ का कहना है उसके खुदा ने उसे ये तरीका सिखाया है। दूसरा कहन कहता है, ये सब बेबुनियाद बातें हैं। कहन आज़म कहता है, ख्वाब की ताबीर का सच होना, फिर फरावानी, फिर गंदम की ज़ख़ीरा साजी, फिर कहत का आगाज़, ये सब यूसुफ के खुदा की कुदरत की निशानियाँ हैं। अगर उसे गैर मरई हमायत हासिल ना होती तो वो इतने मसाइल में साबित कदम ना रहता।
کاہن اعظم کا مشیر بادمون کہتا ہے آتمون آپ یوزارسف کے خدا کی تائید کر رہے ہیں۔ کاہن اعظم کہتا ہے تائید نہیں کر رہا، غور کرو، پے در پہ کامیابیوں کی کوئی وجہ تو ہے نا، میں اپنے دشمن کو کمتر اور کمزور نہیں سمجھتا۔ زلیخا کی دونوں خادمائیں حضرت یوسف علیہ السلام کی شادی کو زلیخا سے خفیہ رکھتی ہیں۔ دونوں لٹیرے زلیخا کے پاس آتے ہیں اور اطلاع دیتے ہیں بانو یوزارسف گوداموں کی طرف جا رہے ہیں۔ زلیخا انہیں قیمتی انعام دیتی ہے اور گوداموں پر پہنچ جاتی ہے۔ آپ علیہ السلام گندم کی تقسیم پر مامور افراد کو ہدایت کرتے ہیں غریبوں کو قیمت خرید پر گندم فروخت کریں اور صرف 1 ماہ کی گندم دی جائے، زیادہ مقدار میں گندم منافع خوروں کی توجہ کا باعث بنے گی۔ حضرت یوسف علیہ السلام ادھر ادھر دیکھتے ہیں۔ بنا روز پوچھتا ہے جناب آپ کسی کو ڈھونڈ رہے ہیں؟ تو آپ علیہ السلام فرماتے ہیں مجھے لگا جیسے میں نے اپنے خواب میں آنے والی خاتون کو دیکھا ہے۔ پھر فرماتے ہیں میرا وہم ہوگا۔ حضرت یوسف علیہ السلام ادھر ادھر اپنے خواب میں آنے والی خاتون کو ڈھونڈنے کی کوشش کر رہے تھے تو زلیخا اپنے آپ کو اپنی خادماؤں کے پیچھے چھپا لیتی ہے۔ خادمہ پوچھتی ہے آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تو زلیخا کہتی ہے میں نہیں چاہتی وہ مجھے اس حالت میں دیکھے۔ ادھر کنعان میں حضرت یعقوب علیہ السلام ایک قافلے کو گزرتا دیکھتے ہیں۔ بنیامین کو بھیجتے ہیں جاؤ قافلے میں سے کسی کو بلا کر لاؤ۔ بنیامین بھاگ کر قافلے کے سربراہ کو بلا کر لاتا ہے۔ وہ آپ علیہ السلام پر درود و سلام بھیجتا ہے تو آپ علیہ السلام بھی اس پر درود و سلام بھیجتے ہیں اور پوچھتے ہیں کس ملک جاتے ہو تجارت کے لیے اور کن چیزوں کی تجارت کرتے ہو اور کیا خبر رکھتے ہو؟ وہ شخص کہتا ہے خبریں بہت ہیں مگر وہ خبر نہیں جو آپ سننا چاہتے ہیں۔ میں نے بردہ فروشوں سے بھی پوچھا، بہت سے قافلے والوں سے بھی پوچھا مگر کوئی یوسف کے بارے میں نہیں جانتا۔ پھر وہ بتاتا ہے میں خوشبو اور ادویات شام سے لے کر کنعان کے راستے مصر جاتا ہوں۔ حضرت یعقوب علیہ السلام فرماتے ہیں معلوم نہیں کیوں مجھے لگتا ہے میرا یوسف مصر میں ہے۔ مصر کے کیا حالات ہیں؟ وہ بتاتا ہے مصر میں قحط ہے، البتہ عزیز مصر ایک دانا اور حکیم شخص ہے، اس نے بڑی ہی دانائی سے قحط پر قابو پا لیا ہے۔ خوشحالی کے سالوں میں گندم ذخیرہ کر لی اور بڑے بڑے گودام بھر لیے ہیں۔ اب وہ عوام کو گندم دے رہا ہے، اس کا نام یوزارسف ہے، وہ عوام میں بڑی مقبولیت رکھتا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام فرماتے ہیں یوزارسف یہ نام یوسف سے کتنی مماثلت رکھتا ہے، مگر بنیامین کہتا ہے بابا کہاں ہمارا یوسف اور کہاں عزیز مصر؟ آپ علیہ السلام قافلے کے سربراہ سے درخواست کرتے ہیں جہاں جہاں جاؤ میرے یوسف کو تلاش کرتے رہنا۔ وہ وعدہ کرتا ہے اور چلا جاتا ہے۔ پھر فرماتے ہیں میں کنعان کو بھی قحط کا سامنا کرتا دیکھ رہا ہوں، غذا ذخیرہ کر لو تاکہ غذائی قلت کا شکار نہ ہو۔ ادھر زلیخا کی خادمہ زلیخا کو بتاتی ہے قصر میں پکانے کو کچھ بھی نہیں ہے۔ زلیخا کہتی ہے میں نے سنا ہے ضرورت مندوں کو مفت گندم دی جا رہی ہے، کیا ہم ضرورت مند نہیں ہیں؟ خادم بتاتے ہیں نہیں بانو، حکومتی اعداد و شمار کے مطابق ہم ضرورت مندوں میں شمار نہیں ہوتے۔ وہ ہدایت کرتی ہے جاؤ حکومتی گودام سے رابطہ کرو، شاید گندم مل جائے۔ وہ گندم لینے جاتے ہیں، وہ اپنا نام بتاتے ہیں مگر نگران کہتا ہے یہ نام تو میری فہرست میں نہیں ہے، یا تو آپ غلام ہیں یا کسی کے زیر کفالت۔ وہ بتاتے ہیں ہم زلیخا کی خدمت گزار ہیں۔ تو نگران کہتا ہے ہم صرف ارباب اختیار کو گندم دیں گے۔ وہ بتاتے ہیں ہمارے ارباب اختیار بھی محتاج ہیں۔ نگران بتاتا ہے جب ارباب اختیار آپ کی کفالت نہیں کر سکتے تو وہ آپ کو آزاد کیوں نہیں کر دیتے؟ غلاموں کی کفالت کی ذمہ داری حکومت کی ہوگی، اپنی آزادی کی سند لے آؤ اور مفت گندم لے جاؤ۔ پھر نگران انہیں گندم مفت دے دیتا ہے اور کہتا ہے اگلی بار جب آؤ تو یا تو ارباب کے ساتھ آؤ یا آزادی کے پروانے کے ساتھ۔ وہ قصر آ کر زلیخا کو سارا واقعہ سناتے ہیں۔ زلیخا سب کو آزادی کی سند دے دیتی ہے اور چیخ چیخ کر روتی ہے یوسف یوسف میں تمہارے خدا سے تمہاری شکایت کروں گی، یہ ہوس پرستی نہیں ہے، یہ عشق ہے۔ میری آنکھوں کا نور بھی ختم ہو گیا، میں نے بہت صبر کیا، میں نے بہت تمہیں تلاش کیا، میری بے بسی، میری حالت زار کی تمہیں کوئی خبر نہیں، تم سمجھتے کیوں نہیں ہو؟ اور تم سوچ رہے ہو زلیخا خوشگوار زندگی گزار رہی ہوگی، تم میری خبر کیوں نہیں لیتے؟ لیکن تم کیوں میری خبر لوگے؟ میں نے تو تمہیں زندان میں ڈلوا دیا تھا، تم پر تہمت لگائی تھی۔ امید کرتی ہوں تم ہمیشہ دشمنوں سے محفوظ رہو۔ زلیخا نا امید نہیں ہوئی، میں ہمیشہ تمہارا انتظار کرتی رہوں گی اور اپنی زندگی کو تیرے نام وقف کر دیتی ہوں۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ہم جانیں گے قحط کے زمانے کے حالات و واقعات، کاہنان کی شکست، عوام کی حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے محبت اور تعظیم،
ہماری نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، نبی خدا کی کہانی کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے آگاہی دین پھیلانے میں حصہ ڈالیں۔ سی یو نیکسٹ ویڈیو، اسٹے بلیسڈ، اللہ حافظ۔